بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے بھائیوں اور بہنوں اور پیارے بچوں اور بچیوں, اللہ تعالیٰ کا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں دین اسلام پر پیدا کیا اور توحید والے عقیدے اور سنت کے اوپر ہم سب کو قائم رکھا. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو مرتے دم تک اسی پر قائم رکھے اور توحید والے تمام ہی انبیاء کے ساتھ ہمارا حشر کرے, آمین. پیارے بچوں, آج کے درس میں ہم ایمان کے متعلق اور ایمان کے ارکان کے متعلق انشاءاللہ العزیز پڑھیں گے. تو میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اس درس کو آپ بہت ہی غور سے سنیں, اس لیے کہ یہ درس بہت ہی زیادہ اہم ہے. پہلی بات, ہم دیکھتے ہیں کہ ایمان کی تعریف کیا ہے. تو آئیے ایمان کی تعریف آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. ایمان کی تعریف یہ ہے, الایمان اعتقاد القلب ونطق اللسان وعمل الجوارح ويزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. یعنی ایمان دل کے اعتقاد, دل سے ماننے اور زبان سے اظہار کرنے اور اپنے اعضاء یعنی جسم کے ذریعے عمل کرنے کا نام ہے. اب اس کی ہم تشریح کو سنتے ہیں. اس کی تشریح یہ ہے کہ آدمی مومن یعنی ایمان والا اس وقت تک نہیں ہو سکتا ہے جب تک وہ کلمہ لا الہ الا اللہ یعنی لا الہ الا اللہ کہ نہیں ہے معبود سوائے اللہ کے کوئی بھی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, اس کلمے کا زبان سے اقرار نہ کر لیں. یعنی جب وہ اقرار کرے گا تو ہی وہ مسلمان اور مؤمن ہوگا. ایسے ہی اس اقرار کے بعد, اس اظہار کے بعد, اس کلمے کو اپنی زبان سے ادا کرنے کے بعد یہ کلمہ ہی صرف کافی نہیں ہے بلکہ ساتھ میں ہمیں یہ بھی واجب ہوتا ہے کہ ہم ساتھ ہی میں دل سے بھی اس کا اعتراف کریں, دل سے بھی اس بات کو مانیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, وہی تنہا زمین و آسمان کو چلانے والا ہے, وہی اکیلا ہے جو تمام عبادات کا مستحق اور لائق ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی بندوں کے اندر, رسولوں کے اندر, فرشتوں کے اندر یا کوئی بھی ہو, بابا یا کوئی پیر, کوئی بھی اللہ کے علاوہ عبادت کا مستحق اور لائق نہیں ہے. یہ دو باتیں ہوئیں. تیسری بات یہ ہے کہ کلمے کا اقرار کرنے کے بعد اور دل سے اس کا اعتراف کرنے کے بعد ہمیں صرف خاموش نہیں بیٹھ جانا ہے اور اپنے اس کلمے کے اظہار پر اطمینان کر کے بیٹھنا نہیں ہے بلکہ اپنے جسم کے ذریعے جو قوانین اور احکامات اور جو مسائل اور جو شرعی مسائل کو اللہ نے ہمارے اوپر واجب کیا ہے اس پر عمل کرنا بھی لازم ہے. اور یہ عمل کرنا ہمارے ایمان کے اندر اضافہ کرتا ہے. ینقص یزید بالطاعة وینقص بالمعصية, یعنی یہ ایمان ایسا ہے کہ جب تک آدمی نیک اعمال کرتا ہے تو یہ ایمان بڑھتا رہتا ہے, اور جب آدمی برائیوں کی طرف جاتا ہے یا نیک اعمال کو چھوڑ دیتا ہے تو آدمی کا ایمان کم ہوتے رہتا ہے, حتیٰ کہ آدمی کم ہوتے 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 اس کا ایمان کفر تک اس کو پہنچا دیتا ہے. تو یہ بڑی بھیانک بات ہے. تو ہم کو اس پوری تعریف کو یاد رکھنا چاہیے. مختصر الفاظ میں اس کی تعریف یوں ہے کہ زبان سے اظہار کرنا, دل سے اس کلمے کو ماننا, تسلیم کرنا اور اسی طریقے پر اس کے مطابق زندگی میں عمل کرنا, یہ ایمان کی تعریف ہے. اور ساتھ میں ہی یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ایمان نیکی کے ذریعے اور نیکی کرنے کی وجہ سے بڑھتا رہتا ہے
اور برائی کی وجہ سے یا نیکی نہ کرنے کی وجہ سے کم ہوتے رہتا ہے، گھٹتے رہتا ہے۔ یہ اس کی مکمل تعریف ہوئی جسے ہم کو یاد رکھنا ہے اور اپنے دوستوں کو بھی سکھانا ہے۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔ شکرا.